سناسی نئے دیر میں اہم خبر ہے اواں سا شیئر کندا ہلو نئے دیر میں کمن جی آباد گارن پارا رہتو ادا نہ کرن خلاف شوگر مل جی گیٹ آڈو دھرنو ہے ویا ہے شکار پور خیر پور رتو دیرو نو دیرو جی آباد گارن شامیانہ ہنی دھرنو ہے واہے ایک بھر بھی ناسی نواں کے اہم خبر کا آگاہ کیوں نو دیرو میں کمن جی آباد گارن پارا رہتو ادا نہ کرن خلاف شوگر مل جی گیٹ آڈو دھرنو ہے ویا ہے نوالے سے تفصیل معلوم کناسی نئے دیر میں آواز جو رپورٹر رشید ابڑو اسا لائن تے موجود ہے رشید نوالے سے اپڈیٹ صورتحال کا آگاہ کجو جی بالکل نوندرو شوگر مل پارا آباد گارن جو کروڑے روپیا رہتو ادا نہ کرن خلاف کتنے دن کا آباد گارن پارا شوگر مل انتظامیہ دا پند کرے تکی پیا پر شوگر مل انتظامیہ متا ہیڈا پیس کا پیسہ نہ اچن جو جواب جان ہے ان کے خود جواب دے چڑی ہے جمعے کے ڈی آباد گارن پارا جنرل مینیجر سے ملاقات کی ہوئی جن کا جنرل مینیجر سومر والے ڈیوں جو گزرل ڈی گزری ہو ان ڈی جو ہے تو آباد گارن کے پیسن جو دلاسو ڈنو پر جی آباد گار پیسہ وٹن کے لیے اتنے پاتا تو جنرل مینیجر پارا سیکورٹی اہلکارن کے حکم ڈنو تو وہ شوگر مل جو مکھ گیٹوں وہ بند کر چن جن کر آباد گار مایوس تھی واپس موٹی ویا اج آباد گارن پارا خیر پور لاڑکاڑو کمبر شہزاد کوٹ شکار پور رتے درو نوندرو سمیت جی آس پاس جا آباد گارن وڑے تعداد میں جو ہے تو سخت غصے میں شائل نظر آئے چاہے آیا ہے مین گیٹ آڈو جو ہے تو شامیانہ اڈے جو ہے تو اتنے دھرنو ہنی ویٹھل ہیں ان آباد گارن جو چوڑ ہے تو مل انتظامیہ پارا گزرل سال 182 روپیا سن سرکار جو ریٹ ہو وہ نہ ڈنو ہے البتہ ان 30 سیکڑو جو ہے تو کٹوتی کرے 130 روپیا کے حساب سے جو ریٹ جو آباد گارن کے ڈنو جن سبب آباد گارن جو کترو نقصان تھو ان کے باوجود ان وقت تین بیو سال جی سیزن مکمل تھن والی ہے پر آباد گارن کے کروڑ روپیا جو رہتوں ہیں شوگر مل انتظامیہ نہ وہ ان وقت تین نہ پی ڈی جن کر ان وقت تھی اتنے دھرنو ہنی وی جس تھی اصے رہتوں وہ نت ادا کی وی ان حوالے سے جنرل مینیجر جو ہے شوگر مل سے جو ہے تو گال بول کی ہے ان کا چوڑا ہے تو گزرل سال جو ہے تو کمند میں نقصان پہ شوگر میں شوگر کھنڈ جو ریٹ نہ ملنے کرے آباد گارن جی رہتوں وہ رہی وی ٹھیک ہے مجھے وڑی مہربانی رشید تفصیل کا آگاہ کرنے کے لیے